السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج میں بناؤں گی بہت ہی مزے کے سنیک، یہ سوجی سے بنتے ہیں، وہ اسے بنانے کا طریقہ بھی بہت آسان ہے، یہ سب کو ضرور پسند آئیں گے انشاءاللہ۔ آدھی چھوٹی پیالی آئل ڈال لیں گے، دو باریک کٹے ہوئے پیاز ڈال لیں گے، پیاز کو دو تین منٹ کے لیے بھون لیں گے، دو تین منٹ کے لیے اسے پکا لیں گے۔ پیاز کو میں نے تین منٹ کے لیے پکا لیا ہے۔ ایک چمچ کٹا ہوا لہسن ڈال لیں گے، لہسن ڈال کے اسے ایک منٹ تک پکا لیں گے۔ لہسن ڈال کے ایک منٹ تک میں نے اسے پکا لیا۔ ایک پیالی باریک کٹی ہوئی پتا گوبھی ڈال لیں گے، ایک پیالی باریک کٹی ہوئی شملہ مرچ ڈال لیں گے، ایک پیالی کدوکش کی ہوئی گاجر ڈال لیں گے، دو باریک کٹی ہوئی ہری مرچ ڈال لیں گے، سبز مرچ ڈال لیں گے، ایک پاؤ باریک کٹا ہوا چکن ڈال لیں گے۔ اسے میں نے باریک باریک کاٹ لیا، اس کا آپ موٹا والا قیمہ بھی بنا سکتے ہیں۔ سب چیزوں کو اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ اسے میں نے اچھی طرح مکس کر لیا، اب اس میں مسالے ڈال لیں گے۔ اب چولہے کی آنچ کو نا تھوڑا سا ہلکی کر لینا۔ ایک چمچ نمک ڈال لیں گے، ایک چمچ پیسی ہوئی لال مرچ ڈال لیں گے، آدھا چمچ ہلدی پاؤڈر، آدھا چمچ ثابت دھنیا، آدھا چمچ ثابت زیرہ۔ اب چولہے کی آنچ کو میڈیم کر دیں گے، اسے اچھی طرح مکس کر لیں گے مسالوں کو۔ مکس کر کے اسے 15 منٹ کے لیے ایسے ہی پکا لیں گے، چمچ چلاتے ہوئے ایسے ہی میڈیم آنچ پر اسے بھون لیں گے۔ سبزیاں بھی ہماری پک جائے گی، ساتھ میں ہمارا چکن بھی پک جائے گا۔ سب چیزوں کو نا میں نے اچھی طرح پکا لی ہے۔ ایک پیالی سوجی ڈال لیں گے، اسے اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ اسے میں نے اچھی طرح مکس کر لیا، اب اسے 2 منٹ کے لیے بھون لیں گے۔ اچھی طرح مکس کر کے 2 منٹ تک بھون لینا اسے اچھی طرح، سوجی کا تھوڑا سا کچا پن ختم ہو جائے گا۔ سوجی ڈال کے اسے اچھی طرح مکس کر کے میں نے 2 منٹ تک بھون لیا۔ ایک پیالی میں نے سوجی ڈالی ہے، اب 2 پیالی پانی ڈال لیں گے۔ اسے اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ اسے ہلکی آنچ پر پکا لینا، کھلی آنچ پہ نہیں پکانا۔ دو پیالی پانی ڈالا ہے، آپ اس میں 2.5 پیالی پانی بھی ڈال سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ دیکھیں سوجی ہماری تیار ہو چکی ہے، آپ اسے دوسرے برتن میں ڈال لیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں
اب اسے ٹھنڈا کر لیں گے، اب تھوڑا سا آئل لگا لیں گے ہاتھوں کو، اس کے سنیکس تیار کر لیں گے۔ آپ اسے کوئی بھی شیپ دے سکتے ہیں، ماشاءاللہ دیکھیں۔ اسی طرح سب کو تیار کر لیں گے۔ تین انڈے اسے اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ انڈوں کو میں نے اچھی طرح مکس کر لیا ہے۔ ایک سنیکس لیں گے، انڈے میں ڈپ کریں گے، انڈا لگا کے اسے بریڈ کرم لگا لیں گے۔ سب سنیکس کو اسی طرح بریڈ گرام اور انڈا لگا لیں گے۔ سب کو میں نے بریڈ گرام لگا کے تیار کر لیا ہے، اب اسے فرائی کر لیں گے۔ آئل کو میں نے اچھی طرح گرم کر لیا ہے، اب اسے چیک کر لیں گے۔ ایسے ہی ایک تیل لے لینا، سٹک لے لینا، اس کے ساتھ اسے چیک کر لینا۔ آئل ہمارا گرم ہو چکا ہے، اب اس میں ایک ایک کر کے سنیکس ڈال لیں گے۔ اسے دو منٹ کے لیے پکنے دیں گے، بعد میں اسے الٹائیں گے۔ اب اسے الٹا لیں گے۔ یہ والی سائڈ سے بھی دو منٹ تک پکنے دیں گے۔ اسے میڈیم آنچ پر پکانا، فل آنچ پہ نہیں پکانا، یہیں تو جلدی ہی جل جاتے ہیں یہ۔ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں سنیکس ہمارے تیار ہو چکے ہیں، اسے باہر نکال لیں گے۔ دوسرے بھی اسی طرح فرائی کر لیں گے۔ دوسرے سنیکس بھی ماشاءاللہ ہمارے فرائی ہو چکے ہیں، اب اسے بھی باہر نکال لیں گے۔ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں سوجی کے سنیک ہمارے تیار ہو چکے ہیں، یہ بہت ہی مزے کے بنے ہیں۔ اسے چائے کے ساتھ کھائیں، بارش کے دنوں میں بنائیں، گرمی کے دنوں میں بنائیں، مہمانوں کے لیے بنائیں، بہت ہی مزے کے ہیں اور اسے بنانے کا طریقہ بھی بہت ہی آسان ہے۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اچھا، خدا حافظ۔